دوستو راجا عمر لطیف صاحب جی چیئرمین انجمن تاجرہ سندل راجگان جناب ٹھیکیدار راجا نصر اللہ صاحب میرے بھائی میرے محسن سندل راجگان جی جناب بلک خالد صاحب بڑی خوبصورت شخصیت جی ویلکم خوش آمدید جی آنو دوستو ساڑے معزز شرکان اس محفل زینت بنے جی راجا محسن فخر جادلی راجا بلال خاتم ویلکم خوش آمدید جی آنو کیمرے والے دوست بے شک اس پاسا بڑی گنو مہمان ادھر ہے تساں کیمرہ ادھر ہے جی دوستو بسم اللہ جی ویلکم خوش آمدید راجا محسن فخر جادلی اور انتظامیہ نے دوستانا بھرپور استقبال جی چونکہ سرکار دی محفل ہے ہر بندہ قابل احترام ہے جتنے بھی لوگ اس پنڈال نے اندر تشریف فرمائے سارے سر نے صاحب ہے سارے مہمان خصوصی ہے سارے قابل احترام ہیں لیکن دوستو کسے بھی محفل کی ارینج کرنا اتنا سوکھا نہیں ہونا تو سب پہلو تے انہاں دوستاں کی داد دیو انہاں ساریاں پارٹیاں اکٹھیاں کی دیا مسلم لیگ نون کاف میم پیپلز پارٹی تحریک انصاف اور باقی بھی کی نام یش نے لیکن انہاں دوستاں نال خلوص ہے کہ جڑے کڑے بھی اکٹھے نہیں ہونے کسے بھی جگہ وہ اج سٹیج پر اکٹھے ہوئے پاوے سیاسی اپنی اپنی پارٹیاں لیکن سرکار ہوئی ہے لیکن تساں اعتراف کری کہ تب پچھلیاں نالوں اس واری علیاں پھر زیادہ محفلائیاں پھر اہتمام زیادہ ہے پھر سرکار نے دیوانے مستانے اور شمع رسالت نے پروانے سرکار نے میلاد منانے پہ سرکار نے جشن منانے پہ اور سرکار نے گیت گانے پہ تو گیت کس طرح نہ کھائی ہے گیت کس طرح نہ کھائی ہے کیونکہ کھانے سرکار نہ یار صوفی صاحب گل سچ ہے نا بھائی جس نہ کھاؤ اس نے اوچا بولیا چھوڑا جا تاکہ بندے کی پتہ لگ کچھ بندے چکی جانے جس نہ کھاؤ اس نے گیت گاؤ اس پاسے لے نہیں بولے ایک باری تو اس بھی بولو با جس نہ کھاؤ اس نے سرکار نہ کھڑ کھڑ کھانا ہاتھ کھڑا کرو کوئی بندہ ایسا ہی نہیں جڑا کہ میں نہ کھڑا سارے دوست کھانے تو میرے بھائی جہاں سا بھائی جس تک ہم دے یا گیت گام دے جس تک ہم دے یا گیت گام دے یا رکھا کیوں زبان نو گنگ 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 لاما نارے رسالت دے کچ واج کے چل کے منکران دے سینے منگ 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 یا رسول تھی یا تے چڑھ کھاما یا نا مطلب ہے آزر و ناظر تا جس ولیہ ساکھنے ہیں نا یا رسول اللہ انہ کی موت پہ جانے ہیں یا رسول کی یاد چڑھ کھامن چاندہ سب کوئی انہوں سونگ سونگ جذبی جی سونگ تو سا پوچھ سو یاور جی ہوگی تو سا پوچھ سو تو سا پوچھ سو تو سا کی دفت آ رہا تو سا پوچھ سو یاور جی اوکے لے کوئی نہیں شک یارو تم بھی چھونگ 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 بسم اللہ جیسوس آپ نے نشستوں پر جلو مرزا کامران صاحب پچھلے اجا مہینہ نہیں گزریا اے اس حسین صاحبزادے مرزا مقبول حسین مرحوم و مغفور آف طلبی جنہاں نے تاریخی میلاد لیا محفلہ کروائیاں شرخانی نیا اور رہنی دنیا تک اے یادگار رہسن اور سچے عاشق رسول اور سچے غلامان رسول نے بچونانا نہ ہے سو دوستو اللہ پاکونا کی جنت الفردوس ویچ اعلیٰ مقام عطا کر ہے اگو اے انہاں نے صاحبزادے سارے پتیجے بھی ہے سارے چھوٹے پائی بھی ہے ہر میلاد نہیں محفلی جانے سرکار نے نوازے ابھی سا طریقے نال ہے جس محفلی جانے آپ نے محبتانہ ضروری اظہار کرنے بہت شکریہ بڑی نوازش جی دوستو راجہ کبیر احمد آف اور راجہ خالد محمود صاحب آف او منکہ ویلکم خوش آمدید جی ہیں اور راجہ محمد علی صاحب سندل راجگان راجہ فیض اللہ صاحب سندل راجگان راجہ کاشف صاحب سندل راجگان چودری حسن صاحب پچھا راجہ تیمور صاحب سندل راجگان راجہ توصیف حیدر راجہ عدنان راجہ شاہد حارون جبار راجہ عثمان سارے دوستان طالب جی سندل راجگان دیگر جس دوستان نہ بھی کنی سکے اوہ بھی سارے وستہ ہے قابل اعترام ہے چونکہ کئی دفعہ کوئی نہ رہی بھی جانا پیش کی معذرت یا
سردار زندہ صحبت باقی ہن تو سارے سامنے راجہ محسن صاحب اور بلال خادم صاحب انشاءاللہ ایسی محفل کرسن تے اے جڑے کیمرے والے دوست نے دسا کند بنی کے کھلتے ہو اگے وہ پچھلے دوست میں کی رولا پانے پہ لیکن میں ایک گل ضرور کرساں تو سارے دوستاں کو معذرت کریں گے سرکار نے محفل ہوئے سرکار نے چانے والے بیٹھے ہوئے تو میاں صاحب نے ایک جگہ لکھیا میاں صاحب نے منصوب ہے شیر میاں صاحب نے سکھا دی ایک گل غور علیے میاں صاحب نے یہ شیر ہے نہیں ہے لیکن میاں صاحب نے منصوب ہے کیڑا کہ مسجد ڈا دے مندر ڈا دے پر اے میاں صاحب نے شیر نہیں مسجد جا دے مندر جا دے ٹا دے جو کچھ کہندا ایک بندے دا دل نہ ٹاویں رب دلاں وچ رہندا کیونکہ اس محفل نے وچ خصوصی دعوت دتی گئی سی نعت واسطے ساڈے گجرخان دا بڑا نام اسلام آباد انہاں دی محفل سی ساری وجہ تو او محفل اتھو چھوڑی ہے اور اس محفل نے وچ پہنچے میں چند لمحے واسطے چند منٹ واسطے میں گزارش کرسا کہ اس محفل وچ موجود ہے ایک واری پھر نعت توسی اس بعد پھر ساڈے دوست جڑے ساتھ بجا سن میں ویلکم آکسا جی راجہ احمد میراث صاحب اور اپنے ہمراہ جتنے بھی موجود مہمان ڈیرہ مسلم تو ویلکم جی خوش آمدید جی آرو جی دوستو اے او دوست ہے تحصیل گجر خان نہ آیا اور گجر خان نہیں پہچان ہے اور سرکار نہیں سرا خان نہیں والے نہ جناب میں محترم امجد رشید صاحب بسم اللہ ماڑی مجبوری ہے کہ میں اس ٹائم وچ تساں کی بلانا پیا لیکن اے بسم اللہ بسم بسم اللہ الرحمن الرحیم حیدری السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انہاں دلاں وچ سارے بندیاں کی پتہ ہے سارے دیا ڈیوٹیاں ڈبل ہو جانیا سرکاری ڈیوٹیاں بہت عزت چاہتا دلائے تمام میرے میزبان بالخصوص راجہ انصاری آور صاحب سفر کافی سی رستے چ ایکسیڈنٹ ہویا سی روڈ بلاک سی جس میرا تو میں بہت زیادہ لیٹ ہو گیا ایک کلام نے چند چھ کچھ اور بھی پڑھنا سی اگر بر وقت آ جا راجہ صاحب تشریف فرمائے انہوں نے لکھیا کلام اس نے چند شیر پیش کرنا اور اسے اختتام کرنا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله محبوب نبي میرا سونے رب فرمایا والے بھائی جان کی آواز نہیں بیٹھنے کو نہیں رہے لیکن کیونکہ ذکر اس سونے نہ جتنا سونے سن سارے بیٹھے اس وجہ سے تھوڑی جی محبت میں اظہار کر سو میں ویسے بھی اپنے پروگرام میں فی الحال آئے نہیں لیکن سونے نہ ذکر ہے اس وجہ سے اونچا آنکھوں پر میں ہوا لیکن سبحان اللہ سونے نہ سونے کہ محبوب نبی میرا سونے رب فرما محبوب نبی میرا سن رب فرمایا ہے سر نبیاں تے مرسل سر نبیاں تے مرسل اے رب بنا پایا ہے محبوب نبی میرا سن رب فرمایا Oh,
بس انہاں نے ذکر نال نا نا سوبا انہاں نال نسبت ہے کہ انہاں نال نا تھانا سیکنڈ لاسٹ شعر سرکار نیال تے راجا نثار یاور صاحب نے کیا محبت نال لاکھ سبحان اللہ سبحان اللہ حسنے لبا مبارک جو نکلے لفظ سرکار قبول کرن رب اپنی بارگاہ وچ قبول کرے اور سارے دوستاں نے سرکار مدینہ نے دربار اقدس دے وچ حاضری فرمائی جی دوستو ہن بلا تاخیر محفل شیرخانی ہے لیکن اس نے تو پہلے بیچارا کہ تساں آواز نال آواز ملاؤ تے پھر چونکہ راجا محسن صاحب لگاتار محفلیاں راجا بلال خاتم نے بھی اساں انہاں کی دسنا چاہنے ہیں اساں نہ تھکے تساں بھی نہ تھکے ٹھیک ہے جی ایک واری پیار نال نعرہ نال جواب نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت پانچ نعرے پانچ تنی سوا لاکھ نعرہ حاضری نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جتنے بھی دوست آج نی اس محفل پاک وچ موجود ہو سارے کی میری طرف اور ساری اس ٹیم کی طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد السلام دوستو انتہائی عقیدت نال محبت نال ان ابراں بڑا ہی خوبصورت محفل نے اہتمام کیتا چونکہ گل کرنی سوکھی ہے اتنے مجمع کی اکٹھا کرنا بڑا مشکل کام ہونا
برل انا عقیدت نال محبت نال آقا نے میلاد دی خوشی دے حوالے نال اج نا اے پنڈال سجایا اساں نا کی مبارک باد دینے آ اور اللہ پاک آئندا وی انہاں کی اس طرح محفل سجانے نا موقع دے جشن عید میلاد النبی محسن انسانیت امام الانبیاء میرے اور تسانی آقا حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے شمار درود و سلام ہر مسلمان عقیدہ نال اور محبت نال منانا جیڑا میلاد کی منا میرے دوستو اللہ نے ذات سارے افراد کی میلاد منانا نا موقع دے کیونکہ ساڑے بھائی راجہ شہزیب صاحب جہر رضی اللہ تعالیٰ ہے انہاں بہت ہی خوبصورت محفل اہتمام کیتا دیگر جڑے انتظامیہ نے دوست راجہ ذیشان صاحب سندل رجگاہ حمزہ بٹ صاحب مرزا کامران سفری راجہ حمزہ راجہ فیصل صاحب راجہ عقب خواجہ مبشر چودھری ارسلان علی بٹ نعمان بٹ گل احمد خان میرے بھائی طیب محمود اور راجہ جمشید انہاں سارا پرانی محنت نال اج دی محفل منعقد ہوئی اس تو پہلے میرے بھائی شمع بٹوار راجہ نیسال جاور صاحب ساری محفلی روٹین تو تساں کی آگاہ کیتا شورا کرام بھی بہت ہی خوبصورت مشاعرہ پیش کیتا اساں بھی دل برا جو کچھ جاننے آ میلاد نے حوالے نال انشاءاللہ کوشش کرسا جس طرح تساں بڑا پیار اور محبت نال یاد کیتا انشاءاللہ تساں کی ہر لحاظ نال محسوس کراں ٹائم کافی گزر چکیا ایک دفعہ حضور آقا نمودار تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلند آواز نال کلمہ پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میرے نال ساتھی شرفان میرے استاد محترم راجہ خاتم صاحب نے صاحبزادے راجہ بلال خاتم صاحب نے بھی بہت ہی اچھی محفل تو سن کسنا سن میں بھی کوشش کرسا کہ انہاں نال ساتھ دیا تھوڑی دیر ساتھ تا اس بعد محفل شرفانی بسم اللہ اور دیگر دوست انہوں نے ہمارا جتنے بھی آئے جی ویلکم خوش آپ دیجیے جناب راجہ فرام صاحب فخر للیانی اور جناب سہیل قریشی صاحب اور دیگر مہمان جی ویلکم خوش آپ دیجیے Thank you.
خوبصورت جشن جہر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوبصورت محفل اندر حاج نظیر شخصیت میرے بھائی میرے محسن فخر آغا سسرال میرے بھائی میرے محسن جناب راجہ عمر عباس صاحب اور آپ نے ہمارا جتنے بھی مہمان جی ویلکم خوش آمدیجیے آلو میں دوستوں کی گزارش کرتا ہوں راجہ بلال صاحب جی آپ تو تعالیٰ یہ سیٹیں خالی کراؤ بچے بولو جی دوستوں ویلکم خوش آمدید راجہ ابراہیم صاحب جی انتظامیہ نے انچارج ویلکم ویلکم بسم اللہ اے تو سے انتظامیہ نے ڈیوٹی سنبھالی راجہ بچے کی ٹھالی کرسی ہے تو پیچھا کرو راجہ عمر عباس صاحب جی ویلکم خوش آمدید فخر آرا سسرال ویلکم ویلکم خوش آمدید اے ایچ ڈی پراپرٹی چنشن گجر خان ویلکم ممتاز سیاسی سماجی شخصیت راجہ عمر عباس صاحب ویلکم جی ویلکم بسم اللہ راجہ شاہ زیب آپ جا رہے ہو رتیال راجہ زیشان سندل راجہ شہباز صاحب جی کوٹ سیدہ اور انہوں نے ہمارا جتنے مہمان جی ویلکم راجہ منصور صاحب جی مسا کتسوال ویلکم خوش آتی جی آنا جی جتنے بھی معزز مہمان اس محفل زینت بنے ویلکم آخر جی جی آنا اور شیر خان حضرات کی یہ گزارش ہے کہ چونکہ انہوں دوستوں نے پہلی دفعہ محترم بڑی شخصیت ہے بڑا نائب پٹوار نہ بڑا مان تے فخر ہے راجہ خاتم صاحب آف گارڈ تو میں جس شاعر نے شعر سنان لگا دوستو اے جڑی بچہ پارٹی ہے نا اس کی ہن بیٹھ دیا تو اے باز نہیں ہے شیرے پاسے جو مرضی آ گیا انہیں کی قابو کر سی راجہ ابراہیم ہی تسا چھوڑ دیو تسا کی جڑی گل میں سنان لگا نا وہ تسا سناؤ ٹھیک ہے اب تک کہہ رہا بس اتنی ساری گل ہوں توجہ ذرا گت کھڑا کرو جڑا جڑا میلاد منانا سے آیا جڑا شعر میں سنان لگا لکھن والے نا جی چندر پرکاش نروش بجنور انڈیا وچ رہنا تے ہندو ہے پر میرے اور تسا نے پیارے آقا نے نعت کس طرح لکھنا وہ آخنا کہ خم جن کی فضیلت پہ دو عالم کی جبھی ہے توجہ ہے خم جن کی فضیلت پہ دو عالم کی جبھی ہے سجدہ گاہ ہے کونین وہ طیبہ کی زمین ہے ہندو میرے تو تسا نے پیارے آقا نے نعت لکھا کیا آخنا چندر پرکاش آخنا بھائی خم جن کی فضیلت پہ دو عالم کی جبھی ہے سجدہ گاہ ہے کونین وہ طیبہ کی زمین ہے دنیا کا عقیدہ اور اپنا بھی ماں ہے جوش ہے مدینے میں وہ کہیں اور نہیں ہے جوش ہے مدینے میں وہ کہیں اور نہیں ہے سو اسا کی سو ہندو ساڑے سر نہ صاحب ہے ساڑے واسطے قابل احترام ہے جڑا میرے تو تساں نے پیارے محبوب نبی دی نعت لکھنا ہے پر اسا کی وہ مسلمان نہیں پوجنا جڑا نبی نے بارے اے خیال رکھنا پتہ نہیں نبی کی کندھا تو پیچھا نہ علم تھیا یا نہیں اسا کی اوہ ہندو چنگا ہے جڑا سرکار نہیں تعریف کر رہا اسا کی اوہ مسلمان نہیں چاہیے جس کی اجا بھی شک ہے پر ماڑا خیال ہے پھر وہ مسلمان ہوں محبت نہ لارے نہ جواب دینا شیر خان حضرات محفل ایسی کر رہی ہے ایسی محفل کر رہی ہے کہ یادگار ہو جائے لاڈ کوئی نہیں لحاظ کوئی نہیں پاویں ایک استاد میں شاگرد ہو محفل اپنی اپنی ہے نیت میں محفل وچ موجود ہوں انشاءاللہ میں جوڑی کر لہذا محبت نال پیار نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ اس طرح نہیں تو ہاتھ چاہیے محبت نال نعرہ رسالہ میں ہاتھ اس وجہ تو چاہا پر عرض محشر ہاتھ گواہی رہن کے اسا سرکار کی محبت جھٹے لہذا ایک باری پیار نال حاضری لواؤ نا نعرہ رسالہ سارے مہمان آئے سارے کے ساتھ ویلکم آکھیا خوش آمدید آکھیا جی آیا نو آکھیا ویلکم آکھیا پر ہن سرکار نی آمد پر چند لمحے مرحبا دی پکار کرنی ہے جڑا بولسی او واقعی اٹھتی ہے تے جڑا نہ بولسی او بیمار ہے پریشان ہے یا منکر ہے لہذا ایتھے سارے بیٹھے سرکار نے چاہن والے محبت نال سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد ملٹھار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد ذرا پیار سے بولو ذرا پیار سے بولو
سر جھوم کے بولو لب چوم کے بولو سرکار کی آمد سر پیار سے بولو سر زور سے بولو سرکار کی آمد سرکار کی آمد بسم اللہ بسم اللہ ہلو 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پورے قد پہ کھڑا ہوں تو یہ تیرا کرم ہے پورے قد پہ کھڑا ہوں تو یہ تیرا کرم ہے مجھے جھکنے نہیں دیتا ایک سارا تیرا محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بناتے ہیں موضوع سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد السلام اس گل تو تسا بخوبی واقف ہو اج نی محفل اس کالی کملی والے نشان جنہاں نے خاطر دوئے جہان تخلیق کیتے گئے ہستی اگر دنیا دے نہ سی ہونی تے دنیا دا کوئی چیز بھی نہ سی ہونی جس نے خاطر دوئے جہان تخلیق کیتے گئے قربان جا اس ہستی تو ساڑے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے میلاد نے سب سے جائزی محفل منعقد کی گئی ساڑے آج نے محفل خصوصی کوشش ساڑے قابل قدر بھائی جناب مرزا کمران سفری صاحب مرزا دانی رئیس اعظم راجہ شہزیب جیرو رتیال راجہ ذیشان سندر رجگان حمزہ بٹ صاحب راجہ حمزہ چودھری ارسلان گجر راجہ نومی میسا کا سوال انہیں دوستاں بڑی محنت مشقت نال اج محفل ترتیب دیتی گئی انشاءاللہ اساں کوشش کرسا جس ذوق اور شوق اور محبت نال اساں کینا اتھا یاد کیتا اچھی تو اچھی محفل تساں نے سامنے پیش کر سکا اور اپنی حاضری جڑی ہے او اچھے طریقے نال دے سکا سارے نال راجہ محسن صاحب ماڑے والد صاحب نے شاگرد دے بہت اچھے شیر خان نے اچھی محفل تو نہیں سنا سن بندہ ہے نا جی بھی کوشش کرسا انسان اتھا تک بھی گل کری سکنا جس تک ذہن رسائی ہے فن اپنا اتنا ہی پیش کر سکنا جتنی آواز ہے انشاءاللہ کوشش ہوتی کہ تو سن سامنے اچھی محفل پیش کر سکتے سارے دوست عزیز ذکر کلمہ دا کا یاد کرو سوال محفل نہ بغیر آغاز کر دیں بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ ساری محفل سارے دوستاں کے ساتھ ویلکم کرنے ہیں ساری محفل ساڑے علاقے دی بہت مشہور شخصیت ساڑے بھائی جناب راجہ عامر صاحب آڑا سسرال تو ویلکم کرنے ہیں انشاءاللہ نالو نال مزید بھی دوستاں دی حاضری دے سان دے سارے دوستاں نے حاضری لائی جاسی انشاءاللہ ہن محفل نال بنگدا آغاز کرنے ہیں واہ جی واہ
خدا ہے بزرگ برادر نے جس نے قبضہ قدرت دی قسم تو سان ہر جاندار جیت لو ہے اس بال کے کلی تعریف ایک شاعر لکھا کہ بندہ تو گنگار ہے تو رحمان ہے مولا بندہ تو گنگار ہے تو رحمان ہے مولا بندے بے کرم کرنا تیری شان ہے مولا ان سے میرے بھائی راجہ نثار جاور صاحب نے بڑا خوبصورت لکھا سرکار فرمانے آنے
ساڑھے جان دوست ساڑھے پائی جناب مرزا کمران سفری صاحب انہیں نکتو سی نظر راجہ حمزہ مرزا دانی رئیس آزم راجہ شذیب جہر و ردیا راجہ زیشان صدر رجگان حمزہ بٹ چودری ارسلان گجر راجہ نونی راجہ حمزہ صاحب اور راجہ عمر صاحب سفرے آڑا سسرال اور دیگر دوستانی خصوصی نظر شاعر جناب دائم اقبال صاحب نے لکھا شعر آپ نے چاہتا کر لیا نے
اگلے مقام تے سرکار فرمانے والے ہیں وہ تارا خوشیاں دی Oh,
اسلامیہ دے طبق دو چار بات ایک داد نے فرمیش یاد راجہ قاسم مرحوم صندل روز فرمیش راجہ حمزہ راجہ عقب ساڑھے پائی جناب مرزا کمران صاحب خواجہ رافع راجہ حرون خواجہ مبشر صاحب انہوں نے چادر طبق ایک دو باندھو نہ تیر سوچ میں پورس رسلم نہیں چھانے چھانے Thank you.
ولكن تیمور مصر راجا انیب جبر شوب شریشی صاحب راجا جذب صاحب اور مرزا دانیوی سین افغانی چاہتا ہے اور بلکسوس سڑے بھائی راجا شاہدیب صاحب انہیں نیوی خوصوص ہو جاتا چوری رضی اللہ انہیں نکل لگے راجا دیشان صاحب انہیں خصوصی جات اور ملک کمران صاحب انہیں خصوصی جات مرزا کمران صاحب انہیں خصوصی نظر جان بوری صاحب نے اور خصوصا جو خصوص مر بھائی راجا عمر مناس صاحب دیرہ مسلم راجا افتخار مناس موبائل چودری بیران گجر گوجیال اور چودری عدیل علیاس گوجیال نردد ہے انہیں پرانی خصوصی نظر جان بوری مر بھائی راجا شبیر بطیم رضیال اندلگ ہے اور راجا یسیر مگرال آف برکو انہیں بھی خصوصی نظر جان بوری بڑی خوبصورت نام کیونکہ نام پھر بھی دکھی ہے وہ خوبصورت ہونی ہے تو راجا نے ساتھ جاور صاحب پر اللہ پاک نہ خصوصی کرم آئے کہ بڑا خوبصورت کلام ناتیا کلام لیتے ہیں تو سب رانی تھوڑی جی تو جاتا سا عقیدت نال محبت نال سنیں انشاءاللہ تو سب سواد ایسی اور آتم ہند سون سسٹم قدر سیدہ میرے بھائی سونڈ بیٹر راجا فرس صاحب بکران اندلگ ہے انہیں خصوصی نظر جن بولتے ہیں پسند آئیاں سرکار دے رو دے والیاں
نیچے بھی اور پانجے بھی اس محفل کی زینت بننے پہ راجا خرم شادائی راجا شام شادائی فخر ماندر اور انہاں نال جتنے بھی مہمان آئے میں اپنی طرفو تمام انتظامیہ کی طرفو بالخصوص جناب مرزا ظاہر رئیس اعظم راجا شاہ زید جنرل ہتیال راجا زیشان صدر راجگان حمزہ بھٹ مرزا کامران سفری راجا حمزہ چودھری ارسلان گجر راجا گوگر عیسیٰ کسوال اور تمام دوستوں کی طرفو راجا خرم شادائی راجا احتشام شادائی اور ماندر تو مزید جتنے بھی دوست مہمان آئے جی سارے کی ویلکم آخریا خوش آمدید جی آنو جناب راجا مدثر نذیر ویلکم خوش آمدید جی آنو جی اس محفل کی زینت بنے دوستو راجا یعقوب شادائی مرحوم فخر ماندر ایسی شخصیت اس دنیا تو بڑا نا کمائی کے پردہ کیتا آج انہوں نے یادا ویلکم بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ویلکم ویلکم بسم اللہ جی ویلکم ویلکم دوستو اے میرے بھتیجے بھی اور پانجے بھی انہوں نے والد اللہ پاک انہوں کی جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا کرائے سرکار نے میلاد دیا محفل سجائیاں کھڑی شریف کرسیاں والے نال محفل سجائیاں اور پورا پٹھوار اس نا تو واقف ہے اور خوش نصیب ہونے وہ لوگ جنہاں نے نا میلاد پاک نی محفل کدا جانا اور اے انہاں روحاں نے نصیب ہونے ساری دعا ہے کہ اللہ پاک سارے بھائی کی جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا کرائے اور اج میں سمجھنا کہ بھتیجے ساڑے اس محفل کی زینت بنے تو وہ جگہ کور ہوئی گی ہے میں اپنی طرفوں انتظامیہ کی طرفوں شہدائی صاحب نے بچے کی ویلکم آخنا خوش آمدید جی ہے چونکہ دوستو بڑا تیری نہ تعلق ہے اور کیفیت کچھ اور ہو گئی ہے راجہ یعقوب شہدائی بڑا ناسی بڑا بولن والا دوست تھی بڑا بولن والا پائی سی اچھے شعر لکھنے اچھی محفل قیامت تک یادگار محفل اس دوست دیا یاد دل نے اندر اچھی انشاءاللہ رسن رسی نہ اللہ نہ باقی کردار رسی اور جڑے دوست میلاد دیا محفل سجائے گے ناتن یہ محفل سجائے گے اولیان یہ محفل سجائے گے انہوں نے نہ کدے مرنے نہیں انہوں نے نہ تا قیامت زندہ ہے اونج تے جانا ہر انسان نے اس دنیا تو ہر زیرو نے موت نہ ذائقہ چکھنا ہے لیکن وہ روح خوش نصیب ہے جس نے میلاد نے اندر ذکر کیتا جانا اللہ پاک انہاں کی جنت الفردوس وچ اعلی مقام عطا کرے میں شہدائی صاحب نے صاحبزادیاں کی دل ہی عطا کرے تو خوش آمدید اپنا جی ویلکم لا دفتا ساری محفل ساڑے چاچا سنگرا راجا یعقوب شہدائی صاحب انہوں نے سب دادے سارے بھائی خرم شہدائی صاحب انہوں کی ویلکم آخنے ہاں راجا مدثر صاحب اور دیگر جتنے دوست مادر تم آئے انہوں کی ویلکم اپنی طرفوں جلامین طرفوں نات نے ایک دو بند پیش کرسا ایک سوسی نظر کافی دیری تو فرمائش ہے جناب انیم ملک صاحب نے انہوں نے چاہت نے مطابق اور راجا قسم پر ہوم سندر روڈ انہوں نے یادی راجا حمزہ راجا عقب خواجہ رافع راجا حرون خواجہ مبشر صاحب انہوں نے چاہت نے مطابق اور آتف ساؤنڈ سروس کلر سیدہ ساؤنڈ اپریٹر جناب راجا سرف صاحب ایک دو بات ایک نات نے Thank you.
Yeah.
باری تعالی اور ناتے سورہ مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے شان تو بعد چاندی چاندی بند عرصے کھڑی حضرت میاں محمد بخشنا کلام صاحب الملوک چاند مقصرک کے بعد انشاءاللہ کوشش کرتا کہ دعا دوستیں کچھ کری سکا انشاءاللہ آسان کوشش کرتا کہ دوستیں کچھ کری سکا ملک تجمل راجا جمال راجا مدینہ افرانی چاہ دیمتا بھگ برائے عیسال صاحب آجی راجا فضل قادر مرحوم آجی راجا عبداللطیف مرحوم اور راجا قدیر مرحوم انہوں نے یاد میاں محمد واس عرفے کھڑی سرکارنا برائے خصوص بن انہوں افرانی میں نظر کرنا ہے خصوصاً خصوصاً بھائی جناب راجا جازیب صاحب شہر رضیال نظر لگ ہے انہوں نے بھی خصوص اچھا دے اور انہوں سارا برانی چاہ دے مطابق اور اس سے بہت اچھا
مرمى مفور میرے بھائی جناب راجہ یعقوب شدائی صاحب انہوں نے بھی یاد اچھ جناب راجہ قاسم شدائی صاحب اور راجہ اچھام شدائی صاحب انہوں نے بھی چاہتا ہے اس سے بھولے Thank you.
سارا مهماوي آیا انہیں برانی جاد انتابق چند غور پنجاب پولیس نے تھانا بجر خان کو جڑے سارے بھائی آئے انہیں نظر کرنے آؤں اور میرے بھائی راجہ لکوان صاحب حال موکم ٹھوکے راجہ سبان حصہ راجہ عریب صاحب اور مرزا خانی مصر راجہ قاسم شدائی صاحب راجہ جانزیب صاحب اور راجہ اقسام شدائی صاحب انہیں برانی جاد میں انتابق چونکہ ٹائم نے لیانا تھوڑی تھوڑی تبدیلی خاموشی نال نہیں مزہ تاں ہے اگر شہر چنگا پڑا راجہ موسن تے پھر بھی للکر ہونی چاہیے تے جے سونا جواب دے سونے انداز وچ جواب دے راجہ بلال خاتم تے کم از کم پیڑ بولنا چاہیے خاموشی نال نہیں پڑنا ٹھیک ہے ایک واری للکر ہونی چاہیے نا دوستاں واسطے پیار نال تے محبت نال نعرے نال جواب دینا پھر جس جس دوست نا شہر پسند ہے اس نے واسطہ داد ضرور ہونی چاہیے لل کر رہی آواز آنی چاہیے محبت نال پیار نال پانچ نعرے پانچ دری سوا لکھ نعرے حیدری وہ یار جی نہ دے اس شہر دے یار جی نہ
راجا کاشی چوان راجا رضوان چوان راجا علی چوان راجا عادل صاحب اسامہ قریشی جویل چوان وقاص بلہ امزاباد ارسلان گجر شیخ طیب راجا جمشید صاحب چودری مونا اور احسن قریشی پنا پرانی چادر دا بغیق میں
اور اپنے والد صاحب نے یاد کی تازہ کر سن اس محفل میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صاحب دوستا برا کی بندانا جی نے تلو سلام پیش ہے بہت ہی مشکور ہم پیدانی نا اور بالخصوص اپنے چاچو نثار یاور صاحب نا اتنی اوزار حوصلہ افزائی بخشی دو شعر اپنے بزرگا نے حمد اس رب غفور والی محفل پاک جی میری سرکار پیش ہے اس فقیر نے دینی سو جتنی اللہ پاک نے پاک دربار پیش ہے موتی سخنا دے خواہش زندگی دی او دے ذکر نال ذکر ہر بار پیش ہے اور کچھ نہیں کول شدائی میرے میرے طرف بس میرا پیار پیش ہے دنیا وچ جے تو مقام چاڑا ہے موتی یا محمد محمد پکارے آکار ذکر نبی تھی اصل شباب دی نارے یار رسول دے مارے آکار جس دی عظمت نو رب بیان کردا جان اس دے نائے تھی وارے آکار کملی والے نا دامن شدائی پھڑ کے اپنے ڈبے نصیب نو تارے آکار بہت شکریہ شدا کیا بات ہے جی تکیہ نا کردار زندہ رہنا ہے ساڑھے سوائی نے اللہ نے تعریف شعر لکھیا اللہ نے محبوب نے تعریف شعر لکھیا اس نا مطلب ہے یعقوب شدائی مرے آنے یعقوب شدائی زندہ ہے اور انشاءاللہ تا قیامت زندہ ہے سونیا یادہ نا اللہ پاک جنت الفردوسی چالا مقام عطا کرے اور دوستو پیش کی معذرت انہاں دوستاں کو لو جڑے مجاز نے شیراں نے سوچ رکھنے میں انہاں کی ہاتھ بنی کے آکھاں اج ساڑے کس دنیاوی محبوب دی گل نہیں ہولی اج اس رب نے محبوب نہ ہی دیڑا ہے اسا چاہنے کہ اس رب نے محبوب نے یاد وچ ہی گزاری ہے ساڑا تسانا عام دنیا نہ کیڑا محبوب ہے اس محبوب نے سامنے نبی دی ہاتھ بنی کے تھلی گئے اور کیڑا محبوب ہوئی سکنا لہذا روز ہی مجاز پڑھنے ہیں روز ہی محفلہ کرانے ہیں سننے ہیں سارے دو جڑے مجاز آلے ہوئے اور شیر خانو ہاتھ بنی تاک سکتا پیسے ماری بھی ضرورت دے تو سانے بھی زیاد بکر نہیں ہوئی ایک میلاد نہیں محفل لے اندر کوشش کرو کہ مجاز یا دنیا بھی محبوب نے بارے جنا گل باؤ جدو ہوائی میلاد نہیں محفل کروڑ روپیہ بھی دے گو بندہ آنکھو جی اسا سرکار نہ میلاد منانے آستے آیا آج نہیں کل پوری محفل سنائی شور سمجھا نہیں آج سرکار نہ میلاد منانے آتے یہ مثال بنے جائے دوسری بات یہ ہے کہ جتنے بھی دوست بیٹھے ہونے نا محفل لے اندر ہاتھ بنی دے گا لاکھ سال نات نا جڑا تقدس ہے نات نا ادب ہے احترام ہے اچھا نات ہر صورت ہی جائے جس طرح سے لفظات پڑھنے ہیں جس طرح سڑپ دی جس نائی شیر خان سنانے پہ نات خان سنانے علماء کرام سنانے سارے نات پڑھنے ہیں نات نا ہر رنگ پہ ہے کیونکہ دل نال پڑھی جانی ادب نال پڑھی جانی اور سرکار نے محبت ہے غلامی بھی پڑھی جانی سو سارے دوست پیار والے بیٹھے ہو میں جانا نات نا ہی حوالہ اور ساری سرکار نی تعریف جڑی ہے او سرکار فرمایا حضور نے حدیث مبارک ہے توجہ تو سن دوستاں نے کہ میری حقیقت کو ماں سوائے میرے رب کے کوئی بھی نہیں جان سکتا یعنی سرکار نہ کتنا مقام ہے کہ حضور فرمایا بھئی میری حقیقت کو میرے رب کے سوا کوئی بھی نہیں جان سکتا اور سرکار فرمایا میں اس وقت بھی نبی تھا توجہ ہے میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم مٹی اور گارے کے مراحل میں تھا جس ویلے آدم نے مٹی کندی جا رہی سی سرکار فرمانے میں اس ویلے موجود ہی نہ سا بلکہ نبی بھی تھا ٹھیک ہے حدیث قدسی ہے رب تعالیٰ فرمانا کہ میں کائنات نہیں کوئی بھی چیز مفہوم سننا کائنات نہیں کوئی بھی چیز نہ سا تخلیق کرنا اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تخلیق مقصود نہ ہونی ہے کائنات نے اندر جو جس کی جتنا کچھ ملتا پیا وہ سرکار نہ سکتا ہے میں تو سا اس سرکار نے مہربانی ہیں یا سارے پر ہر ایپ
عیب ہر گناہ موجود ہونے نے باوجود تالیاں کوئی ہیک ہیک امتا ہیک ہیک گناہ ایسا کرنیا سیاں کہ انہاں دیاں شکلاں بھی بگڑنیا سیاں اور نیست و نابود ہو جانیا سیاں کہ ساڑے نبی دیاں مہربانی آئیاں ہر گناہ ساڑے وچ موجود ہے مگر رب تعالیٰ ساڑیاں شکلاں نہیں بگاڑ یہ اس نا کرم ہے رب نا اور ساڑے کریم نبی نیا مہربانی ہے جس نے دعا کی دی ہے یا اللہ میری امت نے اعمال تکنے دو بار کریم اللہ انہاں نے شکلاں نہ بگاڑیا اس نا مطلب اے نہیں جے رب شکلاں نہ بگاڑا اسا اپنی اصلاح ہی چھوڑ دیا کدا بہو بڑی نیکی نہ درس نہ کریا نا میں ایک جگہ پڑھیا ہے کہ صاحب کرم ہونا یہ نہیں صاحب کرم ہونا یہ نہیں کہ تم نیکیاں کتنی کرتے ہو صاحب کرم ہونا یہ نہیں کہ تم نیکیاں کتنی کرتے ہو صاحب کرم ہونا یہ ہے کہ تم گناہوں سے کتنا بچتے ہو نیکی کرنا تو اور کم ہے نا وہ آخنے بھی صاحب کرم ہونا وہ ہے بندہ جڑا گناہ تو بچنا ہے اگر نیکیاں میں ٹائم نہیں ملا نا تو کم از کم گناہ تو بچی جائی ہے یہ سمجھو بھائی یہ بڑا کم ہے اس کی ذہن ضرور رکھنا دعا میلاد بھی منائی ہے اسا سخت بھی ہوئی ہے جنے تکیا نہیں دھایا اس تکیا کی سرکار نے محبت نہ درس دیتا میں کیا نبی کی تعریف کر سکتا سارے دوست پڑھے لکھے بیٹھے ہو سارے محبت والے بیٹھے ہو سرکار نے غیر مسلم جڑے انہاں نال اپنا بہترین رویہ اور بہترین اخلاق پیش کیتا انہاں کی بھی اپنے نال لایا اساں سوال ہی نہیں پیدا ہونا تھوڑی جی برداشت کریے کدے نبی نہیں محفل منانے ہو کوئی نہ کوئی سبق بھی ہونا چاہیے نا کہ خالی ٹولا پر نچی بندی رات گزاری دن سویرا پھر اٹھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث مبارک ہے سرکار فرمایا کیا میں تمہیں جنت میں لے کر جانے والا سب سے آسان ترین کام نہ بتا دوں صحابہ کرام عرض کر رہے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور فرمائیے آپ نے فرمایا سلام دینا ہوں تک گنو سرکار فرمایا جڑا بندہ سلام دینا سب تو آسان کام ہے جنت جانے والا نہ وضو ہے نہیں ضرورت نہ قبلہ رخ کرنے ضرورت نہ کپڑے پا کرنے ضرورت کچھ بھی نہیں لیکن انا کی مارنا پڑا آج نے دور سلام دینے کی بڑا عجیب سمجھا جانا سلام نہ دے گا بڑا کچھ سمجھا جانا بھائی میں کہتا سلام دیتا تو ماری آکر کٹی جاتی جبکہ ادھر سرکار فرمانے کے جنت جانے والے جڑے کم ہے انہوں نے جو سارے تو سوکھا اور آسان کم ہے سلام دینا اور اس نے اخلاق کا سرکار نے فرمایا اس نے اخلاق دیا اور ایک واقعہ تو سنال شیئر کری گیا جتنے دوستان شیرخانہ پر پیسے سٹے یہ انہوں ہمارے واقعہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام 5000 بکریاں مرزا صاحب 5000 بکریاں چرانے پہ دورو گانا لاواز دینا ہے سورج گانا ہے ترنم اچ گانا ہے کیا گانا ہے سبحن قدوسن ربنا و رب الملائکات و روح سورج گانا ہے نا وہ آواز سننے حضرت ابراہیم علیہ السلام 5000 بکریاں چرانے پہ چھوڑی گئے اس آواز والے پاس ٹوری پہنے اس نے کول جانے وہ خاموش ہو جانا اس کی آنے گل سنی جا یہ نغمہ سنایا ہی نا اس نے بچوں میرے محبوب نہیں خوشبو آ رہی کدا پھر سنایا جائے اس آخیا جناب میں اس طرح تنا سنانا کچھ دیسوں کا سنا سا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا گل سن میرے کو 5000 بکریاں 2500 بکریاں میں تو کی دینا پھر سنا ساڑھے جیسا جنا ہوا ارد آخر بکری سوسی بکروٹا دیسی پیش کرتا آپ نے فرمایا 5000 بکریاں 2500 بکریاں پیش کرنا سنا اس نے پھر سنایا سبحن قدوسن ربنا و رب الملائکات و روح آپ نے کیفیت استغرا کی ہوگی محبت نال جو یوں خاموش ہے آپ نے فرمایا گل سن یارا رکیا نہ پھر سنا اسا کیا جناب اس طرح نہیں کہہ دے سو آپ نے فرمایا ریڑی 2500 بکری بھی تیری ہے سنا اس نے پھر سنایا سبحن قدوسن ربنا و رب الملائکات و روح جو ہی خاموش ہو یا نا آپ نے کیفیت اس سطح پر پہنچی کی سی
آپ نے فرمایا گل سن رکیاں نا پھر سنا اس آخیا جناب تسان کول تو 5000 بکریاں سن وہ ساری مکی چاہی دیتی نے ہوں کیا دسو جی میں تسا کی سنا لہذا کس طرح سن سو آپ نے فرمایا گل سن 5000 بکریاں میں تھی چاہی دیتی ہیں بے شک ہوں ماڑے کول کچھ بھی نہیں مگر 5000 بکریاں سنبھالنے واسطے تو کی ایک نوکر نہیں ضرورت ہے ہوں مکی نوکر رکھی کہ پھر سنا حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمانے دے کہ مکی نوکر رکھی گن تے پھر سنا اس نے ہاتھ بدھے اس آخیا حضور میں دنیا نہ بندہ نہیں ہاں میں رب نہ بھیجیا ہویا فرشتہ ہاں میں رب نہ بھیجیا ہویا فرشتہ ہاں میں تساں امتحان کرنے واسطے آیا سا لہذا رب نے تساں نے امتحان کی اس 100% مار کے تو سب پاس ہوئی گئے ہو اے بکریاں بھی تساں کی مبارک اے سب کچھ تساں نہ تساں عشق مکمل ہو سو دوستو جڑے دوست پہلی چیز ہے آرام پیسے بچو سرکار نے میلاد پر لگنے اور یہ بندے کی آپ کی پتا ہونا آرام پیسے بچو سرکار نے میلاد پر لگنے ہی نہیں تو میرا خیال یہ ہے بھائی آرام پیسہ سرکار لگن بھی نہیں دے آرام والے پیسے کی سرکار میلاد وچ نہیں لگن دینے جیڑا حلال نہ پیسہ ہے وہ ہے میلاد جشن ہے تو جیڑے دوست لانے نا انہوں نے بارے چ میں کچھ نہ آخی سکنا اس وجہ سے کہ میرا ایک شعر ہے بھائی جیڑے گھر وچ یارو ہوندا آقا دا میلاد جیڑے گھر وچ یارو ہوندا آقا دا میلاد میں نہیں مندا ایسے گھر دے بدلے نہ حالات اے گارنٹی ہے جس گھر وچ میلاد ہونا جس گھر وچ میلاد ہونا یا جیڑا بھی بندہ میلاد منانا ہے اوکھا نہیں ہونا اے پیشگی میں سوچ کے دسنا پیا سو جیڑے بھی دوستو جتنے بھی محبت نال جتنے بھی دوستاں دامے در میں قدمے سکھ نے اس محفل کی ساکی دا تساں سرکار کی نعت سنیاں میلاد منایا اس سجایا بے شمار ایسے دوست بھی ہے جنہوں نے نہ سنا کہ نہیں سکے جنہیں دڑیاں ڈائیاں جنہیں بینر بندے جنہیں اچھی جگہ کھلی کر میکھا بھی ٹھوکیاں بینر لائے انہوں نے بھی سا شامل ہے تساں سرکار نہیں نظر ہی چھوڑے اور ایک کوئی پتہ نہیں کچھ نہیں قبولیت ہوئے تو سارے نہیں قبولیت ہوئے جائے سو محبت والے لوگ ہو پیار والے لوگ ہو اسی طرح محبت کی سلامت رہنا چاہیے دوران گفتگو کوئی لفظ ماڑا لگا برا لگا نازیبا لگا جڑا دل کی ناگوار گزرا ہوا ویسے نے تو بھاری گزرا ہوا تو بندہ آیا گل بانے ہو بندہ تھڑی بھی جانا گفتگو کرنی ہو بندہ لفظاں نہ چناؤ بھی صحیح نہیں کر سکنا کوئی غلطی ہوئی تو معذرت یار زندہ صحبت باقی پھر نات سننیا اور نال ہی میں دوستاں کی ایک الگ سا کہ تساں 10-12-15 منٹ اندر ہی سمیٹو بسم اللہ لو دسو ایک شعر ایجاد ہے واقعہ موت کا شعر ہے خصوصاً برائے ایصال ثواب آجی راجہ فضل قادر مرحوم اور آجی راجہ عبداللطیف مرحوم انہوں نے یاد فرمائش کر رہے میرے بھائی راجہ فیض اللہ سندر رجگاہ نال اللہ کا جی راجہ تو صرف سندر رجگاہ راجہ محمد علی سندر رجگاہ چودھری اصل بچہ راجہ دیشان سندر رجگاہ راجہ عثمان سندر رجگاہ راجہ آسم سندر رجگاہ راجہ عدیل سندر رجگاہ راجہ عبداللہ سندر رجگاہ راجہ عثمان سندر رجگاہ اور راجہ افضال صاحب مرگیانہ متعلق ہے انہاں پرانی شاہ نے مطابق شیر برائی سال سواب آجی راجہ فضل قادر مرحوم اور راجہ آجی راجہ عبداللطیف مرحوم انہاں پرانی چادر کا بخشیر واقع ہے بات ہے بچھڑا کچھ صدا سے بچھڑا کچھ صدا سے گرد ہی بدل گئی ایک شخص سارے شہر کو زبا کر گیا میرے دستے جانا نہ چلا جانا لیکن اپنی اچھی یاد ہے دنیا نے چھوڑی جانا تو شیر مرو مفر قریشی نو صاحب نبی وہا مجمعنی دانا اور چوتے نہ دوستہ نہیں سرکار فرمانے ہوئے ہیں
ایک شعر آجی راجہ عبداللطیف مرحوم انہوں نے یاد اچھا برائے صالح سلام آجی فضل قادر مرحوم فرمیش راجہ فیض اللہ صندل رجگان راجہ توفیق صندل رجگان راجہ محمد علی صندل رجگان چودری حسن راجہ زیشان صندل رجگان راجہ عثمان صندل رجگان راجہ عصم صندل رجگان راجہ دیل صندل رجگان راجہ عبداللہ صندل رجگان راجہ عثمان صندل رجگان شیر شیر موت نے زمن دائم یہ شیر سڑے پائی جناب مرزا کمران صاحب انہوں نے باندے محترم جناب مرزا مقبول صاحب کی یاد پیش کرتا اور یہ شیر خصوصی نظر راجہ یعقوب شدائی مرحوم شیر محترم ادھر خیال سلا کرنے آنے ہیں Thank you.
غزل مبارک ابر گمنام صاحب نے لکھیا یا
دوستو انتظامیہ لے دوستان نے آرڈر نے مطابق آخری شیر پیش کرتا اس تو بعد دوستان کو لو اجازت دسا شہر جناب ملکی رام صاحب ناظر محمود کا لکھا شیر آمد رکھار بکھا کر رہے ہیں راجا عثمان صدر رجگاہ راجا ذیشان صدر رجگاہ راجا عدیل صدر رجگاہ راجا عصم صاحب صدر رجگاہ اور راجا عصم صدر رجگاہ اور میرے بھائی راجا وقاص صاحب صدر رجگاہ انہیں اپنا تعلق ہے میرے پرانی چاہتے ہیں مخشیر آتے ہوئے عظام چھوتے ہوئے نماز آتے ہوئے عظام چھاتے ہوئے نماز کے اتنے قلیل وقت میں وہ آئے اور چلے گئے دوستو انہیں پرانی چاہتا ہے شیر مرحوم و مغفور آجی راجہ عبداللطیف مرحوم اور آجی راجہ فضل الداد قادر مرحوم انہیں فرزانی یاد شیر کرشی انور صاحب ناظر بہت مزمانی رنگ اور بڑا خوبصور شیر سرکار فرمانے آنے ہیں
تو بعد دوستان کو اجازت فرمائش محمد علی صاحب سندر راجگان انہوں نے اجازت مطابق بڑے بھائی جناب اسلام کامران صاحب اور دیگر تمام انتظامیہ نے دوستان نے چادنے مطابق آخری ایک ایک بہن کے نام دوستان کو اجازت Yeah.
اصل اسا کو لکو غلطی گستاخی ہوئی تے معذرت اللہ سن